عزیز آلی گرامی، ہم نے کئی مرتبہ دیکھا ہے کہ دنیا میں صرف ایک جگہ ہے، کعبہ، بیت اللہ، اس کے ارد گرد حدود حرم میں ارادے پہ سزا مل جاتی ہے. دنیا میں کوئی اور جگہ اور نہیں، جب تک کہ آپ برا عمل نہیں کریں گے سزا نہیں ملے گی. لیکن حدود حرم مکی میں غلط ارادے پہ سزا مل جاتی ہے عمل سے پہلے. عمل کرے گا تو بہت سزا ملے گی، لیکن ارادے پہ بھی گناہ ہو جاتا ہے اور سزا ملے گی.